بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن تین میں سے کوئی نیا جی آپ بتائیں کون بیٹا عثمان بہت سی ہیں کون سی والی عثمان اچھا جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی کینیڈا والی عظمہ تین عظمہ ہیں کینیڈا والی بہرحال تو آپ ابھی پاکستان میں ہی ہیں اور ابھی آپ پاکستانی ہیں واپس نہیں گئیں اچھا ٹھیک کیا حال ہے آپ کا کیوں کیا ہوا ہے کیا ہے طبیعت کیا مسئلہ کیا تھا آپ کا وہ نہیں ٹھیک ہوا بس ہمیں اس سے زیادہ علاج آتا ہی نہیں ہے ادھر بیماری ادھر ہوتی ہے یہ آپ نے اپنا احتساب خود کرنا ہے اور خود دیکھنا ہے کہ باقی اتنے لوگ کل یہاں کینسر ٹھیک ہو گئے ہیں ایڈس ٹھیک ہو گئی ہے بی سی وائرس تو یوں نیگیٹو ہوتا ہے وہ ہو گئے ہیں تو آپ کا پیٹ کیوں نہیں ٹھیک ہو رہا جن بیماریوں کو میں ایز اے ڈاکٹر سمجھتا ہوں کہ یہ بہت مشکل ہے میٹاسٹیٹک کینسر ہوتا ہے بیچ میں کینسر کے پیشنٹس کی بھی بیٹی بیٹھی ہوئی ہوگی ڈاکٹر صاحبہ وہ پیچھے بیٹھی وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ بیماری یہاں ہوتی ہے آپ جتنی جگہ مرضی چلی جائیں جہاں مرضی چلی جاؤ ایک وقت میں ڈاکٹر بھی ایک ہوتا ہے خصم بھی ایک ہوتا ہے امام بھی ایک ہوتا ہے ایک وقت میں ایک جگہ ٹکتے ہیں ایک کشتی میں سوار ہوتے ہیں اور ہم تو اپنے پیچھے کسی کو لگا ہی نہیں رہے نا ہم میں سے ہے بھی کوئی نہیں ایسا ہم تو خود سارے کے سارے مریض ہیں لیکن ہم آپ کو آپ کے اپنے اندر تک پہنچاتے ہیں ٹھیک کیوں نہیں ہو رہے یہی تو مسئلہ ہے جہاں بھی گئے بس وہ جہاں سے پرفیکٹلی ٹھیک ہوئے تھے نا ان سے معافی مانگ کے واپس ان سے علاج کرا لو وہ کیا کہتے ہیں وہ نہیں معاف کرتے میری بات کراؤ کون ہے کن سے بات ہوئی تھی نہیں نہیں ٹھیک کہاں سے ہوئی تھیں سورہ رحمان سے ٹھیک ہوئی تھی پھر سورہ رحمان والے سے معافی مانگے